अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इमरान याकूब खान साहब और ज़फ़र हिलाली साहब के साथ मैं हूं समीना पाशा। प्रोग्राम व्यू पॉइंट में आपको खुशामदीद कहती हूं। नाज़रीन, अभी आम इंतखाबात की कोई तारीख अनाउंस नहीं हुई है और ना ही इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से ऐसी किसी तैयारी या आमादगी का इजहार किया गया है कि वो इलेक्शन कराने के लिए तैयार है। लेकिन इसके बावजूद भी हम देख रहे हैं कि मुल्क में माहौल ऐसा बन चुका है कि जैसे आम इंतखाबात बिल्कुल करीब हों या अनाउंस हो चुके हों। जैसे कि हम देख रहे हैं कि जलसे पे जलसा हो रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो इलेक्शन का मुतालबा लिए सड़कों पर थी ही, अब हुक्मरान जमात पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून भी हमें सड़कों पर नजर आ रही है। कल भी उनकी जानिब से जलसा किया गया और आज वजीर आजम साहब खुद मैदान में उतर आए। इतना ही नहीं, अब हमने ये भी सुना है कि बहुत दिनों से मंजर आम से गायब मौलाना फजल रहमान ने भी अवाम में आने का फैसला कर लिया है। वो भी कराची में एक जलसा करने जा रहे हैं और उसके बाद उनका भी मजीद जलसों का प्लान है। तो ये हो क्या रहा है? मुख्तलिफ सियासी जमातें इलेक्शन मोड में नजर आ रही हैं, लेकिन इलेक्शन मूड में नजर क्यों नहीं आ रही हैं? ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि इस सारी सूरत हाल में आखिर एक दफा फिर से महंगाई ने भी सर उठा लिया है। महंगाई का टॉपिक काफी दिनों से मंजर से गायब था, लेकिन अब न सिर्फ तकारीर का हिस्सा बना है बल्कि इसके साथ साथ दोबारा आम आदमी पर बोझ बनता भी नजर आ रहा है। आज प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी इसके ऊपर लब कुशाई की और बताया कि वो किस तरीके से आवाम के लिए जो महंगाई है वो दूर करने के लिए ना सिर्फ ये इरादा रखते हैं बल्कि जज्बात भी रखते हैं। और दूसरी जानिब आज साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने भी ये कहा कि अब कोई महंगाई का जिक्र आखिर क्यों नहीं करता, वो भी कुछ शिकवा को ना दिखाई दिए मीडिया से भी। लेकिन बहरहाल जो सियासी माहौल है, इसमें कौन किसके साथ खड़ा है, आने वाले दिनों में क्या मंजरनामा बनने जा रहा है, पसे पुश्त क्या है और सामने क्या, इस सब के हवाले से गुफ्तगू होगी। आप सबको मैं खुशामदीद कहती हूँ और पहले चलेंगे साहब की तरफ। इमरान साहब, क्या इलेक्शन होने वाले हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मैं बार बार आपसे कहता हूँ कि अभी इलेक्शन नहीं होने वाले। अच्छा। लेकिन क्यों थक रहे हैं फिर ये सारे अभी से? नहीं, ये थक नहीं रहे, ये टेम्पो बना रहे हैं। जैसे वो आपको पता है, जब क्रिकेट देखती है ना आप बड़े शौक से, तो वो जब बॉलर है वो बॉलिंग करने से पहले वार्म अप होता है, उसी तरह ये अपने आप को वार्म अप कर रहे हैं और आवाम को उसके लिए तैयार कर रहे हैं। इस वक्त मुकाबला इस बात का है कि आवाम को ज़्यादा अच्छे तरीके से कौन मोबिलाइज कर लेता है, और इस बात का क्रेडिट आप बहरहाल इमरान खान साहब को ज़रूर दें कि इमरान खान साहब ने वो माहौल बना लिया, वो माहौल क्रिएट कर लिया कि अब हुकूमत को भी इस बात की ज़रूरत महसूस हुई। इमरान साहब, इतनी देर पहले सिर्फ वार्म अप के लिए, ये तो फिर मोमेंटम अगर बन भी जाएगा तो वो तो फिर उस वक्त तक, अगर वाकई 2023 के अक्टूबर में जाके इलेक्शन होने हैं तो फिर तो उस वक्त तक तो मोमेंटम टूट जाएगा। नहीं, मोमेंटम नहीं टूटता। देखें, सियासत में ये नहीं हो सकता कि आपका मुखालिफ जो है वो एक बयानिया झूठा या सच्चा बनाता चला जाए और आप चुप करके बैठ रहे हैं कि नहीं इन्हों थकन दो असी टाइम ते करांगे। ये हो नहीं सकता। लिहाजा इनको भी उस बयानियों को डिफ्यूज़ करने के लिए और अपनी चीज़ों को सामने लाने के लिए ये सब काम करना पड़ेगा। और मैं समझता हूँ कि आज वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ ने बड़ा बोल्ड स्टेप लिया कि उन्होंने एक ऐसे सूबे से जहाँ के PTI की हुकूमत है, उनकी मुखालिफ हुकूमत है, वहाँ से अपनी अवामी राबता मुहिम का आगाज़ किया। और वहाँ पे जो उन्होंने आपने देखा जो तकरीर की, वो भी बड़ी टारगेटेड और कारकर्दगी को उन्होंने बुनियाद बनाया कि जनाब इस पे बात होगी और मसाइल के हल के वादे भी किए। लेकिन मेरे नज़दीक सबसे बड़ा मसला और चैलेंज वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ के लिए शायद इमरान खान की कैंपेन या कोई और चीज़ नहीं है। उनके लिए सबसे बड़ा चैलेंज है ये वादे पूरे करना। क्या वो कारकर्दगी दिखा सकेंगे? क्या वो महंगाई को उस तरह से काबू में ला सकेंगे? क्या जो उसका आज भी उन्होंने जिक्र किया कि जनाब हम कब तक मांगते रहेंगे और कब तक हम उस तरह से देखेंगे, हमें सो कर नहीं बल्कि मेहनत करके ये चीज़ें पूरी करनी है, तो क्या वो सारा ये कर लेंगे? असल इम्तहान ये मियाँ शहबाज शरीफ का ये है, क्योंकि उनका मुकाबला जो है वो सिर्फ और सिर्फ मियाँ इमरान खान साहब के बयानिए को उसी तरह वो जायल कर सकते हैं अगर वो अपनी स्पीड के जरिए से, अपनी परफॉर्मेंस के जरिए, तो जलसों से नहीं सिर्फ बल्कि कारकर्दगी से भी बयानिए के असर को जायल करना होगा। ये इमरान साहब का तज्जिया। लेकिन हिलाली साहब, आप बताएं, आपको शहबाज शरीफ साहब का जलसा, उनकी तकरीर कैसी लगी? बड़े जज्बाती वो नजर आए और यहाँ तक कह गए कि कपड़े बेचकर आटा सस्ता कर देंगे। तो हम तो सब हैरान हो रहे थे, इतने महंगे हैं उनके कपड़े।
ہاں یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے کپڑے میراڈونا کے شرٹ کے جتنے مہنگے ہیں کہ وہ تو 1.5 ارب روپے کے لیے بکا. پتہ نہیں ان کو کیا ہو گیا کہ یہ کیا کہہ رہے ہیں, ان کے کپڑے سبسڈی دیں گے. چلیے وہ کپڑے کے لیے کوئی دے گا بھی نہیں کچھ, مگر میں جاننا چاہتا ہوں پیاز اور ویٹ. ارے بھائی پیاز اور ویٹ, پنجاب گرینری آف انڈیا, ادھر سب چیز اگتا تھا پورے ہندوستان کے لیے, اور آپ اپنے آج یہ ہے کہ آدھا کوارٹر آف 1/5 آف ہندوستان کے لیے آپ کپڑے بیچنا پڑ رہا ہے آپ کو. یہ تو پنجاب میں دا لینڈ جس پہ آپ 30-40 سال ادھر رول کرے ہیں, کدھر ہیں آپ کے ایگریکلچرل پریکٹسز, کدھر ہے آپ کے سیڈز امپروومنٹ, کدھر ہے آپ کی ییلڈ پر ایکر, سب چیز نیچے جا رہا ہے. اور آپ ہی تھے 30 سال کے لیے, کیا ہے آپ, زبردست سیڈ ڈیولپمنٹ جگہ ہوتے تھے, لائل پور جو اب اس وقت فیصل آباد ہے بند, ادھر دیکھو بند, there is nothing happening. انہوں نے ایک ہی چیز پہ کنسنٹریٹ کیا ہے, پیسے پہ. دیکھیے آئی ایم سوری میں آپ کو یہ کہنا پڑتا ہے سمینہ, یہ کہتے ہیں کہ ہم کب تک جائیں, اب تک 22 دفعے ہو گئے. انہوں نے 22 دفعے آئی ایم ایف کے پاس گئے ہیں, ہم لوگ پاکستانی ان کے سب سے زیادہ یہ گئے ہیں. کوئی اور ایٹامک پاور دنیا میں نہیں ہے جو اتنے دفعے آئی ایم ایف کے پاس گیا ہے. اور کیا ہے بھائی, ہمارے پاس 13%, ہمارا ڈیفیسٹ جو ہے $13 بلین ابھی تک ہے. ہم 10 بلین ریزروز ہیں 2 مہینے سے کم کھانے کے لیے. کیا ہو کیا رہا ہے بھائی. نیمبو میں آپ کو 2-4 میں آلویز ایسے شوز کے پہلے میں جاتا ہوں مارکیٹ, کراچی میں نیمبو 1200 روپیہ کلو. ادھر بھی ایسے ہی ہے سر, 300 روپیہ تھا 10 دن پہلے. ٹماٹر 400. عید پہ میں کوئی اچھی ڈش نہیں بنا سکی اس وجہ سے کہ لیمو بہت مہنگا تھا, اور ابھی یہ مرغی بہت زیادہ 750 روپے ہو گئی کراچی میں مرغی. لال صاحب مرغی کا بھی ریٹ پوچھا آپ نے؟ یس نہیں 850 ہو گئی. دیکھیے میں آپ کو بتاتا ہوں سمینہ, ایکسپورٹ 25% اوپر گیا ہے, مگر پھر بھی 29 بلین ہوگا. اور ایکسپیٹریٹ ریمیٹنس وہ بھی اوپر گئے, مگر پھر بھی دونوں ملا کے ہمارے فارن ایکسچینج ریزرو جو 62, ہماری ریکوائرمنٹ جو 62 ہے وہ 50 پہ آ کے رک جاتی ہے, 51 پہ. فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ سمینہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا. فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہر ملک کا ایک پرائز چیز ہوتا ہے کہ لوگ آتے ہیں انویسٹ کرتے ہیں, کہتے ہیں اس ملک میں پرومس ہے. 1.2 بلین 9 مہینے کا فگر. I mean it's really shocking. لیکن الہی صاحب یہ کوئی 10 دن میں نہیں سب کچھ ہوا, یہ تو ہمارے بڑے ہی پرانے مسائل ہیں جن سے ہم نکل نہیں پا رہے. بہت سی حکومتیں آئیں اور گئیں, یہ صرف بہرحال 10 دن میں تو نہیں ہوا, لیکن بہرحال اس پہ ہم آن گوئنگ ابھی ڈسکشن رکھیں گے. ابھی ہارون رشید صاحب نے ہمیں جوائن کر لیا ہے, معروف صحافی سینئر تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود ہیں ایک دفعہ پھر سے. آج بہت شکریہ آپ کا ہارون صاحب, اور بہت آپ کو خوش آمدید شو میں. شکریہ آپ کا نوازش. ہارون صاحب کافی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ملک میں اس وقت ٹیمپریچر زیادہ ہے, بڑی حدت نظر آ رہی ہے, بیانات بھی بڑے تند و تیز ہیں. آنے والے دنوں پر آپ کا کیا تبصرہ ہے, کیونکہ کچھ لوگ یہ پیش گوئی کر رہے ہیں کہ ہنگامہ خیز خون ریزی ہو سکتی ہے, آپ کیا فورسی کر رہے ہیں؟ دیکھیں شکایت جب ہوتی ہے نا تو پھر غیبت میں ڈھلتی ہے, اور پھر بھی انسداد نہ ہو تو پھر بغض و عناد میں ڈھلتی ہے. اور جب پیٹی انٹرسٹ ہوں, صرف اقتدار بھی عزیز ہو, پاور کی انٹاکسیکیشن تو ہمیشہ ہوتی ہے, کچھ لوگوں میں زیادہ ہوتی ہے, تو جب یہ بغض و عناد پیدا ہو جاتا ہے تو پھر گالی گلوچ کے مقابلے میں فاتح کوئی نہیں ہوتا. اور بہار کو آپ دیکھ لیں تو انجام خراب ہے اس کا. آج جو گفتگو کی ہے رانا ثناء اللہ نے اور شیخ رشید صاحب نے, اس کے بعد تو صورتحال اور بھی خراب ہے, اور لگتا ہے ایسا ہے کہ مزید خراب ہوگی, اور کسی کے ہاتھ میں کچھ نہیں آئے گا. ہارون رشید صاحب کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اگر عام انتخابات کا اعلان کر دیا جائے تو صورتحال کنٹرول کی جا سکی؟ اس سے پہلے بندوبست کرنا ہوگا, گالی گلوچ کا میچ بند کیا جائے اور الیکشن کا میچ شروع کیا جائے.
हारून साहब ये बताइएगा कि आप क्या समझते हैं ये सियासी कल्चर में हमारे यहाँ ये गाली गलोच क्यों इतनी तेजी से इसका परवान चढ़ी है? ये हमेशा रही है, लेकिन अब ज्यादा तुंद हो गई है। देखिए, आज़ादी जब अचानक मिलती है तो अपने साथ गैर जिम्मेदारी का एक तूफान लाती है। किसी भी मुल्क में जब मीडिया फ्री होता है, जैसे तुर्की की एक मिसाल है और बहुत से मुल्कों की मिसाल है, बरसगीर में भी बहुत गैर जिम्मेदारी रही है। तो वो आज़ादी जब मिलती है, चर्चिल ने कहा था कि चोरों के, डाकुओं के, ठगों के हाथ में चला जाएगा सब कुछ। तो वो बाकी तो खैर वो तहरीक आज़ादी देने के मुखालिफ थे, वो तो उनकी राय दुरुस्त नहीं थी, इसलिए कि आज़ादी सबसे कीमती चीज़ है। लेकिन आज़ादी बेमानी है अगर डिसिप्लिन ना हो। अगर आज़ादी में डिसिप्लिन ना हो तो वो मादर पिदर आज़ादी है, फिर आप जो करें। भाई ये सोशल मीडिया जो है ये तो मतलब एक शैतानी चीज़ है, अगरचे आप इसको अच्छे मकसद के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इकबाल ने कहा था कि आज़ादी अफकार है इब्लीस की ईजाद। लेकिन तो ये आपका इसका कोई सिस्टम होना चाहिए, जैसे ईरान में है, जैसे चाइना में, उतना सख्त ना भी हो तो भाई आप अपना आइडेंटिफाई तो करें खुद को, कोई शनाख्ती कार्ड नंबर हो, कोई तस्वीर हो आपकी। फेक आईडी से आप गंदी गालियां देते हैं। अभी मैंने कोई गालियां डिलीट की हैं अपने टेलीफोन से, तो छोकरों के हाथ में आगे, बंदरों के हाथ में उस तरह आ गया। तो सर ये क्या समझते हैं आप, ये डिसिप्लिन कैसे लाया जा सकता है? डिसिप्लिन बतदरीज लाया जा सकता है, गुफ्तगू से लाया जा सकता है। जिनकी जिम्मेदारी है उन्हें करना चाहिए। अब सब लोग लाताल्लुक होकर बैठे हुए हैं, उलमा अपनी मस्जिदों में बैठे हैं, एस्टेब्लिशमेंट जो है वो अपने मंसूबों में मगन है, और सियासी पार्टियां इनकरेज करती हैं। जो पार्टियां नहीं इनकरेज करती हैं उनका इससे कोई नुकसान तो नहीं होता। देखिए, इसका आखिरी अंजाम तो खराब होता है। ये आपने कभी गौर किया कि फिल्म इंडस्ट्री क्यों तबाह हुई? वो एक गंडासे के गिर्द घूमने लगी इंतहा पसंद किरदारों के, और आखिर में अचानक वो बैठ गई। यही सब गालियां देने वालों का अंजाम होता है। एमकेएम का क्या हुआ? औरत की तरह है वो। ठीक। अच्छा हारून रशीद साहब, पिछले तशद्दुद का शद से ज्यादा तशद्दुद वही करते हैं ना। सारा मीडिया यरगमाल था, हुकूमतें यरगमाल थी। मुझे याद है कि जब मुंबई का हादसा हुआ और उसके बाद अगले हफ्ते कराची में 50 आदमी कत्ल हो गए, तो मैंने जिम्मेदार आदमी से, जिसके पास सबसे ज्यादा इंफॉर्मेशन हो सकती थी, उनसे पूछा कि ये किसने किया? क्या इंडिया ने किया? उन्होंने कहा एमकेएम ने किया। ये नहीं, एडमिनिस्ट्रेशन भी बेबस थी, एस्टेब्लिशमेंट भी बेबस थी। लेकिन फिर आखिर में क्या हुआ? आखिर में उसमें पागलपन सवार हो गया। तो उस पागलपन का नतीजा आप देख रहे हैं कि क्या हुआ। ठीक। अच्छा हारून रशीद साहब, गुज़श्ता दिनों आपकी इमरान खान साहब से मुलाकात भी हुई, बड़े से बात। थोड़ा मैं ज़रूर जानना चाहूँगी कि आपकी मुलाकात कैसी रही, और ये भी कि उनके माइंड में इस वक्त क्या चल रहा है हिकमत अमली, स्ट्रेटजी के हिसाब से, क्योंकि लॉन्ग मार्चेस पहले भी हुए लेकिन हमने देखा नहीं कि मतलूबा हदफ पूरे हुए हों। तो क्या उन्हें महसूस होता है कि लॉन्ग मार्च करके वो इलेक्शन का अनाउंसमेंट ले लेंगे? नहीं, मेरी पहली मुलाकात नहीं थी, पहले भी हुई, टेलीफोन भी आते जाते रहे, मैसेजेस भी आते जाते रहे। मुलाकात मेरी हमेशा उनकी खुशगवार ही होती है, जाहिर है, वो पुराना ताल्लुक है उनसे, और वो कोई बायसा तो नहीं होता। वो उनका ख्याल ये है कि वो दबाव बढ़ा लेंगे। एक तो उनका ख्याल ये है कि सब लोग उनके खिलाफ मुत्तहिद है, यानी पावर स्ट्रक्चर सारा उनके खिलाफ है, अमेरिका भी उनके खिलाफ है। और लेकिन दूसरी तरफ वो ये समझते हैं कि उनकी पॉपुलैरिटी बहुत बढ़ गई है, और वो कॉन्फिडेंट है, और उनका ख्याल है कि बहुत लोग जमा हो जाएंगे। मेरा ये ख्याल है कि वो अपनी पावर तो इस्टेब्लिश कर चुके हैं, अपनी पॉपुलैरिटी को 10 गुना ज्यादा बड़े जलसे वो कर रहे हैं। अब उन्हें चीजों को इलेक्शन की तरफ ले जाना चाहिए, मैंने उनसे कहा। और ये कहा कि कभी मीडिया के साथ आपके ताल्लुकात ठीक नहीं रहे, आपने कभी इसके लिए मौजूद आदमी मुकर्रर नहीं किए। उन्होंने फिर पूछा भी कोई आदमी नाम बताएं आप, मैंने कहा मैं क्यों बताऊं, नाम बताएं। मैं ऑफ हैंड, अगर मुझे तजवीज़ भी करना, फर्ज कीजिए मशवरा देना भी, तो ऑफ हैंड तो नहीं दे सकता। तो मैंने नाम लेके मुख्तलिफ लोगों का कहा कि ये फॉल्ट है, मीडिया के साथ आपके खुशगवार बात समझने चाहिए और आपको दलील से बात करनी चाहिए। ये जो लोगों को धमकाना है और मारना पीटना है और कैरेक्टर असोसिएशन करना, ये कौन सी स्ट्रेटजी है? इस पर उन्होंने एग्री किया। उन्होंने कहा कि कोई मौजूद आदमी चाहिए इसके लिए, और बाकी वो तो उनके टारगेट तो इलेक्शन ही है। अच्छा हारून रशीद साहब, आपकी तज्जिए में इलेक्शन कब हो रहे हैं? ये हुकूमत भी थोड़ी मुश्किल में नजर आ रही है, जाहिर है उस तरह से अददी अक्सरियत इनके पास भी बड़ी थिन मेजॉरिटी है, फिर
ادارے بھی کچھ لگ رہا ہے کہ پریشان ہیں اس حساب سے کہ انہیں بھی تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. تو یہ اس وقت سچویشن جو ہے یہ ایسا لگ رہا ہے کہ کسی کے لیے بھی بہت کمفرٹیبل نہیں ہے. آپ کے ذاتی تجزیے میں کیا ملک انتخابات کی طرف جا رہا ہے؟ دیکھیے لارڈ مانٹگمری پڑے ہوئے تھے صحرا میں، تو ان کا جو تھا یعنی اردلی، فوج میں تو اردلی ہوتا ہے، اس سے لوگوں نے کہا کہ جنرل مانٹگمری سے پوچھیے گا کسی وقت جب ان کا موڈ خوشگوار ہو، نہیں جنرل رومیل ساری، جب ان کا موڈ خوشگوار ہو تو ان سے پوچھیے گا یہ جنگ کب ختم ہوگی، یہ ذلیل جنگ کب ختم ہوگی. تو ایک دن اس نے دیکھا کہ موڈ بڑا اچھا ہے، کھا پی رہے ہیں اور چہک رہے ہیں، تو سڈنلی جو ہے جنرل رومیل نے اپنے عدلی سے پوچھا تمہارا کیا خیال ہے یہ ذلیل جنگ کب بند ہوگی. تو یہ اگر آپ اس سوال کا جواب کوئی مجھے دے دے تو میں اسے 5 لاکھ روپے انعام دینے کے لیے. ایک فلوئڈ سچویشن ہے، اس میں کیا کہا جا سکتا ہے. اگر پریشر بڑھ گیا، لیکن صرف پریشر سے نہیں، گفتگو بند نہیں کرنی چاہیے. قائد اعظم کا طرز سیاست نہیں ہے. برے صغیر کی سیاست میں قائد اعظم سے بڑا سیاستدان پیدا نہیں ہوا. میرا جو خیال یہ ہے پچھلے 300 سال میں ایسا کوئی سیاستدان نہیں ہے. تو وہ مذاکرات بھی جاری رکھتے تھے، دباؤ بھی بڑھاتے رہتے تھے، جتنی بات مان لی جاتی تھی منوا لیتے تھے، باقی وہ آگے دباؤ برقرار رکھتے تھے اور دلیل سے بات کرتے تھے اور گالی دینے والوں کو جواب نہیں دیتے، مینشن نہیں کرتے تھے. 2 واقعات ہیں کہ انہوں نے ایک دفعہ لارڈ ویول کے ساتھ سخت گفتگو کی، اٹھ کے چلے گئے. ایک آدھ دفعہ گاندھی کے بارے میں سخت ریمارکس دی، ایک دفعہ ابوالکلام آزاد کے بارے. ورنہ عام طور پہ وہ اوائڈ کرتے تھے. پوری زندگی میں 2-4 واقعات ہی ملیں گے سفلن میں، اگرچہ وہ سخت تھے. تو یہی جو ہے وہ طرز سیاست ہونا چاہیے. اور قوم کا اگر اخلاق ہی تباہ ہو جائے گا، سارے لوگ ایک دوسرے کو گالیاں دے رہے ہوں گے اور اسیسینیشن کر رہے ہوں گے، تو جمہوریت آ بھی جائے، وقتی طور پہ اسٹیبلٹی بھی ہو جائے، تو اس کا کیا ہوتا ہے اگر معاشرہ اخلاقی طور پہ تباہ ہو گیا تو. اچھا ہارون صاحب، پہلی بات تو یہ کہ اس کا جواب دینے پہ آپ 5 لاکھ رہنے دیں، اچھا سوال کرنے پہ سبینہ کو 2.5 لاکھ دے دیں. دوسرا یہ بتائیں، آپ اسٹیبلشمنٹ کو بھی جانتے ہیں، ان سے مراسم بھی ہیں اور میاں شہباز شریف کی سیاست کو بھی اچھی طرح سمجھتے ہیں. یہ بتائیے گا کہ عمران خان کا تو آپ نے انالیسز ان پہ کر دیا، اس حوالے سے بھی بتا دیں کہ مستقبل میں آپ کو کیا لگتا ہے کہ شہباز شریف کیسے پرفارم کریں گے اور اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ کیا کرتی نظر آتی ہے آپ کو؟ دیکھیے میں نے پہلے بھی آپ سے کہا تھا کہ سیاست میں آدمی اتنے اہم نہیں جتنی سچویشن اہم ہوتی ہے. سچویشن ایسی ہے جو کسی کے بس میں نہیں ہے. اسے ہم کہتے ہیں ہسٹوریکل فورسز انلیش ہو گئی ہیں. امریکہ کا ایک پلان ہے، وہ میں بتا چکا ہوں کہ وہ چاہتے ہیں جون میں الیکشن ہو اور مشترکہ حکومت ہو پیپلز پارٹی اور نون لیگ اور باقی پارٹیوں کی، اور 2028 میں وہ ہو اپنا بلاول بھٹو بنے. امریکی منصوبے کبھی پورے ہوتے ہم نے دیکھے تو نہیں ہیں. بنگلہ دیش میں ان کا پلان ناکام ہوا، اسرائیل کے بارے میں ان کے اندازے اکثر غلط ہوئے، پاکستان کے بارے میں غلط ہوئے. تو وہ پلان تو دیکھیے وہ ہے جو اللہ کا ہے، وہ ہم نہیں جانتے. آئنسٹائن نے کہا تھا دیکھنا یہ چاہیے کہ وہ ذات قدیم کیا چاہتی ہے. آئنسٹائن جتنا بڑا سائنسدان ہے اتنا ہی بڑا فلسفر بھی ہے. تو وہ ہم نہیں جانتے کہ قدرت کو کیا منظور ہے، لیکن اس وقت پریڈکشن کرنا بڑا مشکل ہے. مگر یہ ہے کہ کنٹرڈکشنز، کارل مارکس یہ کہتا ہے کنٹرڈکشن شارپ ہوتی ہیں تو تبھی ریزالو ہوتی ہیں. لیکن کوئی نہ کوئی حل نکلے گا، اس لیے کہ اس طرح تو نہیں چل سکتی چیزیں. اسٹیبلشمنٹ کافی ریلیونٹ ہو گئی ہے، پہلے جتنی ریلیونٹ تو نہیں رہی، اور حکومت کی بھی کوئی رٹ نہیں رہی ہے. ریلیونٹ تو اس وقت عمران خان ہے یا امریکہ ہے. صحیح. اچھا ہارون رشید صاحب یہ بھی فرمائیے گا کہ ظاہر حکومت بھی یہ جانتی ہے کہ خان صاحب کی پاپولیرٹی جو ہے اس وقت انہیں نظر آ رہا ہے کہ کراؤڈ اچھا ان کے پاس آ رہا ہے، پاپولیرٹی انکریز کر رہی ہے، تو اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے مختلف باتیں بھی کی جا رہی ہیں. لانگ مارچ کو بھی کرش کرنے کی اسٹریٹجی بنائی جا رہی ہے، ایسی خبریں آتی ہیں. اچھا پھر فورن فنڈنگ کیس کے معاملے پر اگر پی ٹی آئی پر پابندی لگ جاتی ہے، آپ کو کیا نظر آ رہا ہے کہ اس طرح کی چیزوں کے لیے خان صاحب تیار ہیں؟ کیا ری ایکشن ہو سکتا ہے ان کا؟ کچھ بھی نہیں ہو سکتا. عوامی تحریکیں اس طرح کبھی ختم نہیں ہوتی. پابندی لگا دیں، گرفتار کر لیں، آپ کتنے آدمیوں کو جیل میں رکھ سکتے ہیں؟ بھٹو صاحب نے 50,000 آدمی جیلوں میں ڈال دیے تھے، ساری لیڈرشپ گرفتار کر لی تھی. پھر کیا ہوا تھا؟
وہ یہ نہیں ہوتا، اس طرح نہیں آپ دبا سکتے عوامی تحریکوں کو. اچھا یہ ایک قومی خودداری کی تحریک ہے، اس میں تقریباً ویسا ہی ولولہ پیدا ہو جاتا ہے جیسا آزادی کی تحریک میں ہوتا ہے. لوگ نوکریاں چھوڑنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، لوگ حتیٰ کہ جان دینے کے لیے بعض لوگ تیار ہو جاتے ہیں. آپ نے وکیلوں کی تحریک میں نہیں دیکھا؟ وکیل تو پیسے کبھی چھوڑتے ہی نہیں ہیں. یعنی میجورٹی کی بات کر رہا ہوں. منشی نہیں چھوڑتے، ان کے وکیل چھوڑتے ہیں. اور 2 سال وکیل بے روزگار رہے اور انہوں نے اس کو برداشت کیا. جب ٹھن جاتی ہے تو لوگ اور طرح سے سوچنے لگتے ہیں. صحیح. اچھا ہارون رشید صاحب، ایک چیز پہ میں آپ کا اور تبصرہ چاہوں گی. آپ نے آج ٹویٹ بھی کیا اس حوالے سے. شاہد آفریدی نے کچھ عمران خان صاحب پہ تنقید کی تو سوشل میڈیا کے لوگوں نے بھی انہیں آڑے ہاتھوں لے لیا، بڑی ان پہ تنقید ہوئی. کچھ لوگوں نے ظاہر ان کی حق کی بھی بات کی. آج آپ نے بھی بڑا انٹرسٹنگ ٹویٹ کیا اور آپ نے یہ بھی اس میں لکھا کہ آپ نے عمران خان صاحب کو یہ مشورہ دیا تھا کہ شاہد خان آفریدی کو شامل کر لیں پی ٹی آئی میں. تھوڑا اس پہ بھی بتائیں، کیا تنقید کرنا خان صاحب پہ منع ہے جو اتنا انہیں ٹرول کیا گیا، اور پھر آپ کے مشورے کی کیا حقیقت؟ بالکل نہیں. اگر دیکھیے نا، خان صاحب یہ کہتے تھے، جب میں نے ان سے کہا، 1-2 بار کہا کہ یہ کراچی اور لاہور اور پشاور سے بیک وقت جیت سکتا ہے، کم از کم 3 جگہوں سے، اور شاید پنڈی سے بھی. تو انہوں نے کہا وہ بہت سادہ لو آدمی ہے، تو انہوں نے اس پہ کوئی غور کرا. اور وہ کرکٹ کھیل رہا ہے. میں نے کہا بس کتنے کرکٹ باقی ہے، پرانی بات ہے ویسے اگرچہ، تو وہ ہیلپ فل ہو سکتا ہے. وہ تو خیر ایک آئیڈیا تھا جو میچور نہیں ہو سکا. لیکن آفریدی سے یہ کہنے کی بجائے کہ تم 0 پہ آؤٹ ہو جاتے تھے اور تم نے کرکٹ کو برباد کر دیا اور تم شہباز شریف سے ملے، اگر اس کی بجائے ان سے یہ کہتے کہ آفریدی صاحب آپ ہمارے ہیرو ہیں، 5 کروڑ روپے کیا ہوتے ہیں، آپ کو 5 کروڑ روپے بھی چاہیے ہوں ویلفیئر پروجیکٹ کے لیے، قوم کی خدمت کے لیے، تو قوم آپ کو کرنے کے لیے تیار ہے. دیکھیے میں نے خان صاحب کو اس پہ قائل کیا تھا جو انڈین اداکار آتے تھے شوکت خانہ میں، تو میں نے اس پہ لکھا. اس میں ظاہر ہے وہ ناخوش تھے، بہت سخت کالوں لکھا. انہوں نے کہا تم اس پہ کمپین چلاؤ گا؟ میں نے کہا ہاں میں اس پہ کمپین چلاؤں گا. تو انہوں نے کہا کیوں؟ میں نے کہا یہ قوم آپ کو 1 کروڑ روپے دے سکتی ہے تو 2-3 کروڑ روپے اور نہیں دے سکتی. وہ قائل ہو گئے تھے اور اس کے بعد کبھی نہیں بلایا گیا. آپ بات کرنے کا کوئی سلیقہ ہوتا ہے. وہ آفریدی جو ہے وہ ایک ہیرو ہے، ایک لیجنڈ ہے، وہ بہت سادہ سا آدمی ہے. کھلاڑی ایسے ہی ہوتے ہیں. تو آپ اس کی عمران خان سے اختلاف کرنا کیا جرم ہے، اور شہباز شریف سے رابطہ کیا جرم ہے؟ وہ بیچارہ پیچیدہ چیزوں کو تھوڑی سمجھتا ہے، اسے کوئی اندازہ بھی نہیں ہوگا کہ یہ نتیجہ نکلے گا. سلوک ان کے ساتھ نہیں کرنا چاہیے. جب آپ لوگوں کے ساتھ یہ سلوک کریں گے تو وہ بھی آپ کے ساتھ یہی سلوک کریں گے. اچھا ہارون رشید صاحب، آپ نے ابھی فرمایا کہ عمران خان صاحب سے آپ کی ملاقات جب ہوئی تو آپ نے ایک تو میڈیا کے حوالے سے ان کو بتایا کہ خرابی ہے، تو کیا انہوں نے بھی اپنی کارکردگی کے حوالے سے یا اپنی کوئی ایسی خرابیوں کے حوالے سے بات کی کہ اگر دوبارہ انہیں موقع ملا تو وہ جو چیز نہیں دہرائیں گے؟ انہوں نے اس پر زور دیا کہ میں اب نظریاتی لوگوں کو دوں گا. وہ ممکن نہیں ہے. ویسے ظاہر ہے اس دفعہ زیادہ ورکروں کو امید ہے کہ وہ کریں گے. فنڈز کا بھی مسئلہ نہیں ہوگا، لوگ ڈونیشن دینے کے لیے تیار ہیں. ابھی کچھ لوگ آئے ہوئے تھے نارنگ منڈی سے، دیہات کے لوگ، تو وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہمارے تو سب لوگ جو ناخوش واپس آ گئے ہیں، اور مقابلہ اگرچہ اب بھی سخت ہوگا، اس علاقے اپنے علاقے کی بات کر رہے تھے، لیکن یہ ہمارے لوگ بڑے پرجوشن، دیہات میں کسان خوش ہیں. اس دفعہ اگرچہ گندم کی فصل ذرا متاثر ہوئی ہے لیکن اوورآل فصلیں اچھی ہوئی ہیں. تو میرا خیال ہے کہ وہ فنڈز کا مسئلہ ہوگا ان کے لیے. امیدواروں میں بھی وہ اپنا زیادہ رسک لے سکتے ہیں. جیسے آپ کئی میچ کے جیتنے کے یقین ہو تو آپ 1-2 نئے شامل کر لیتے ہیں. مگر میں نے ان سے کہا 2 چیزیں، ایک لائلٹی اور ایک یہ ہے کہ وہ آدمی جیت بھی سکتا ہو. قائد اعظم کا میتھڈ یہ ہے. اور انہوں نے کہا میں خود ٹکٹ دوں گا. میں نے کہا آپ کیا ٹکٹ دیں گے؟ ٹکٹ کمیٹی کو دینی چاہیے اور آپ فائنل اپروول دیں اس کی. اور یہ ہے کہ سفارش اس میں بالکل نہیں ہونی چاہیے، چاہے کوئی بھی ہو. نہ آپ کسی کی سفارش کریں، نہ آپ کے پارٹی لیڈر کوئی سفارش کریں. سروے کرائیں. صحیح. چلیے ہارون رشید صاحب، بہت بہت شکریہ آپ کا. آج آپ نے ہمیں وقت دیا اور جناب قیمتی باتیں آپ نے شیئر کی ہمارے ساتھ. بہت شکریہ. انشاءاللہ پھر بھی ہم آپ سے بات کرتے رہیں گے. ناظرین ایک چھوٹا سا بریک لے لیتے ہیں پروگرام میں. ابھی ہماری ڈسکشن باقی ہے اور ظاہر ہے ہلالی صاحب کا بھی بڑا پرجوش تجزیہ انتظار کر رہے ہیں ہم بھی ان کے لیے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، واپس آتے ہیں بریک کے بعد ہمارے ساتھ.
वेलकम बैक जी। हारून रशीद साहब का तज्ज़िया आप सुन रहे थे ब्रेक पर जाने से पहले, और उससे पहले हिलाली साहब ने बड़ा ज़बरदस्त सारे फैक्ट्स एंड फिगर्स रखे थे कि क्या इस वक्त मईशत की सूरत हाल है। लेकिन हिलाली साहब, जो हारून रशीद साहब ने सारी गुफ्तगू की, मैं उसमें से जो ख़ास तौर पर पॉलिटिकल पॉइंट्स है उस पर ज़रूर आपकी राय जानना चाहती हूँ। आप भी इतने ही अनसर्टन हैं कि आने वाले दिनों में इलेक्शंस करीब नहीं नज़र आ रहे, जबकि हम ये भी देख रहे हैं कि मुख्तलिफ सियासी पार्टीज़ अपने अपने तौर पर ऐसा लग रहा है कि इलेक्शन की तैयारी कर रहे हैं। तो आप क्या समझ रहे हैं, आने वाले दिनों में वाकई खुदा न खास्ता हालात ख़राब हो सकते हैं? मेरे ख्याल में अफसोस से ये कहना पड़ता है कि अगर हालात ख़राब ना हो तो जो लोगों को फोकस करना चाहिए प्रॉब्लम पे, वो फोकस नहीं करेंगे और वो सोचेंगे इसी तरह मामला चल सकता है। मैं आपको मिसाल देता हूँ, किसको नहीं पता है कि हमज़ा साहब जो हैं वो चंद दिन के मेहमान हैं उस असेंबली में। ये कभी हुआ ही नहीं है कि एक आदमी बग़ैर कैबिनेट के स्वेर इन हुआ है, उसका कैबिनेट है ही नहीं। ये कभी हुआ ही नहीं है कि जिस तरीके से उनको ओथ दिया गया, वो तो आप पाकिस्तान, रेडियो पाकिस्तान के भी सरबराह से उनको ओथ दिला देते। कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसा ओथ लेना तो कुछ है ही नहीं। तो देखिए, बात असल ये है कि 20 लोगों ने इनके लिए जो वोट किया था, उसके ट्रायल पे आप ये डिसाइड करेंगे कि उन लोग जो हैं ये उम्र भर के लिए ये डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं कि थोड़ी देर के लिए, मगर डिस्क्वालीफाई वो होंगे। और उनका वोट अगर वो डिस्क्वालीफाई हुआ, आप मॉरली गिन नहीं सकते। तो इन दी सर्कमस्टेंसेस अगर कोर्ट कहे कि भाई आपने जीता है ऑन द बेसिस ऑफ लोटा वोट, आपको जाना है, तो क्या हम कर क्या रहे हैं अपने आप को? ये असेंबली में, पंजाब असेंबली, ये इट्स फिनिश्ड। ये कुछ कर नहीं सकता है ये हमजा, इसलिए कि इसका कोई मॉरल राइट नहीं है। अच्छा, एक तो ये इस तरफ, एक तरफ तो ये है, दूसरी तरफ है इनका जो दुश्मनी है, ये बड़ा जहरीला दुश्मनी है। ये एक एक को कातिल कहते हैं। ये कहते हैं, बिल्कुल मॉडल टाउन का तो वो बार बार जिक्र करते हैं कि ये 14 लोग जो मरे हैं उनका जवाब चाहिए, अरेस्ट भी हो सकते हैं, ओपनली बता रहे हैं तुम्हारे को हम घर में रखेंगे। और दूसरा कह रहा है आके देख लो। देखिए, हैंडलर्स पे अभी सिचुएशन है। अगर हैंडलर्स कहते हैं कि ये मामला गड़बड़ के तरफ जा रहा है और आपका जो इलेक्शन है वो मॉरली टेंटेड है, वो अनक्लियर है, इस तरीके से आपको वो जो पीपल्स का, लोगों का, अगर भी वो बेशक आपके पार्टी का ना हो, कोई कहा कि भाई हमारा पार्टी हार गया, कोई ये कहने के लिए तैयार नहीं है, तो बेहतर है ये सब चीज़ ख़त्म करो और एक इलेक्शन करो। अब बात आ जाएगी कि कितने देर में है। अब शहबाज शरीफ खींचेगा और ये कहेंगे कि जल्दी करो। मेरा अपना ख्याल है कि हैंडलर्स इस वर्डिक्ट के बाद, ये फैसले के बाद जो 10 दिन में आने वाला है, इसके बाद वो अपना एक प्लान प्रेजेंट करेंगे और प्रेजेंट करना चाहिए दोनों साइड्स को, और कहना चाहिए ये हमारा प्लान है, ये फेयर है और हम इलेक्शंस करवा रहे हैं, और अब आप अपने दूध का दूध और पानी का पानी लेकिन अगर हैंडलर्स ने इमरान साहब ऐसे ही करना होता तो वो ऐसे मामला हैंडल ही क्यों करते? मेरा तो ये सवाल है कि वो फिर इस तरह की सिचुएशन होती है। अच्छा, पता क्या सुमीना, एक होती है विशफुल, मैं एक मुझे खत्म करने दें, फिर आप बात करें। जी लाल साहब, अगर हैंडलर्स समझते हैं, मैं तो पहले कहता हूं कि हैंडलर्स ने इनको निकाला नहीं इसलिए कि इनको वापस लाने के लिए, इमरान खान को हैंडलर्स ने इसलिए नहीं किया, मगर सिचुएशन इज नाउ डेवलप हो गई कंट्रोल। अच्छा, यस, दैट्स व्हाट आई एम सेइंग। मैं नहीं कहता वो चाहते हैं, मगर उनको कुछ करना है। गॉट योर पॉइंट हिलाली साहब, मेरे ख्याल में ये एक सही, गॉट योर पॉइंट। ठीक जी इमरान साहब। अच्छा सुमीना, बात है, एक है विशफुल थिंकिंग और विशफुल एनालिसिस, और एक होता है हकाइक पे मबनी एनालिसिस। गुजारिश ये है, हिलाली साहब जो बातें कर रहे थे बड़ी अच्छी बातें इन्होंने की, लेकिन एक बात को समझे,
پہلے حمزہ کی بات کر لیتے ہیں، حمزہ شہباز کی. ہلالی صاحب کا خیال ہے 10 دن کے بعد وہ وزیر اعلیٰ نہیں رہے گا، کیونکہ یہ جب ہو جائیں گے ڈی نوٹیفائی ہو جائیں گے یا ان کو وہ کر دیں گے عدالت کی طرف سے، آپ ان کو کہہ دیں گے کہ جناب آپ تو جو ہے نا یہ الیکشن کمیشن ڈی نوٹیفائی کر دے گا. سنیں سارا اور تو پھر حمزہ اپنے آپ بھئی دیکھیں الیکشن کمیشن انہیں ڈی نوٹیفائی کس بنا پہ کرے گا؟ اس لیے کہ آپ نے ووٹ ڈالا ہے. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ الیکشن کمیشن انہیں ڈی نوٹیفائی بھی کر دے اور یہ بھی کہے کہ جی آپ کا تو ووٹ گنا ہی نہیں جا سکتا. بھئی جرم ہوگا تو اس پہ سزا ملے گی نا. دنیا کی ووٹ تو کاؤنٹ ہوگا. ہاں جی، دنیا کی کسی بھی عدالت میں یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کو یہ کہ آپ کو ڈی نوٹیفائی کر دیا، آپ کو نااہل قرار دے دیا، لیکن آپ کا وہ ووٹ بھی نہیں گنا جائے گا جس بنا پہ آپ کو نااہل قرار دیا گیا. لہٰذا وہ تو ووٹنگ کو اب اثر نہیں پڑے گا. لیکن عمران صاحب گورنر تو ووٹ آف کانفیڈنس لینے کا کہہ سکتے ہیں. میری بات سنیں نا، وہ تو اگلا سٹیپ ہے نا. اب اس کے لیے مسلم لیگ نون نے تو آج گورنر کا بھجوا بھی دیا ہے، پرائم منسٹر نے سمری بھجوا دی ہے پریزیڈنٹ کو. اور جو آئینی طریقہ ہے اس میں اگر صدر صاحب دیکھیں، یہاں معاملہ یہ ہے دنوں کی گیم ہے، مجھے تو لگ رہا ہے ساری گیم دنوں پہ ہے. 10 دن وہ ہولڈ کر سکتے ہیں، ای سی پی کتنے دیر ہولڈ کرے گا. لیکن اب جو موجودہ گورنر پنجاب ہیں ان کی سمری اب وہ زیادہ دیر ہولڈ نہیں کر سکتے، کیونکہ دوسری دفعہ پرائم منسٹر نے بھجوا دی ہے. اور آئینی ماہرین کے مطابق دوسری دفعہ جب یہ بھجواتے ہیں تو متعلقہ دنوں میں صدر کو وہ منظور کرنا ہوتی ہے. لیکن المیہ یہ ہے کہ یہاں پہ آئینی اور قانونی چیزوں کو اس طرح سے نہ دیکھا جا رہا نہ لیا جا رہا. تیسری سب سے اہم بات کہ میں سمجھتا ہوں کہ جو ہینڈلر کی بات کی جا رہی ہے وہ میں نہیں سمجھتا کہ ہینڈلر اس دفعہ کچھ کریں. دیکھیں جیسے وہ پچھلے پورے عمر میں نیوٹرل رہے ہیں، آپ اس پہ اعتراض کریں یا اتفاق کریں یا کچھ بھی کریں، انہوں نے کہا اچھا ہم نیوٹرل ہیں، آپ جو کر سکتے ہیں وہ کر لیں. اب وہ کہیں گے کہ جب ہم اس وقت نیوٹرل تھے تو ہم اس پروسیس میں بھی نیوٹرل ہیں، یہ سیاسی جماعتوں کا کام ہے، آپ کریں. کیوں اس طرح سے دیکھیں سیاسی لوگ بھی ایکسپوز ہو رہے ہیں، سیاسی جماعتیں بھی ایکسپوز ہو رہی ہیں. اب دیکھیں شیخ رشید صاحب اور رانا ثناء اللہ صاحب، جیسے ہلالی صاحب نے کہا، دونوں سینئر موسٹ سیاستدان ہیں، دونوں پتہ نہیں کتنی دفعہ اسمبلیوں میں. اچھا ایک اور انٹرسٹنگ بات یہ کہ شیخ رشید صاحب جب خود وفاقی وزیر داخلہ تھے وہ کیا کہتے تھے، میں آپ کو ذرا وہ بھی سنوا دیتی ہوں، پھر اس کے بعد ذرا موازنہ بھی کر لیتے ہیں کہ کس طرح جیسی نشستیں بدلتی ہیں قملی میں تو اس کے بعد ہمارے بیانات بھی بدل جاتے ہیں. سن لیتے ہیں جی شیخ صاحب کیا کرتے تھے. 3 دفعہ لعنت بھیجتا ہوں جو OIC کو ناکام کرنے کی کوشش کرتا ہے، وہ سامراجی ایجنٹ ہے. اگر کوئی مائی کا لال ہے اور OIC کانفرنس میں مداخلت کر کے بتائے، میں اس کو بتاؤں گا اور ان کی چیخیں آسمان تک سنائی دے گی. کسی کو کسی کا راستہ روکنے کی اجازت نہیں دیں گے. یہ بات ہر کوئی کان کھول کے سن لے. اگر کوئی غلطی اپوزیشن نے کی تو اس کی سزا بھی وہی بھگتیں گے. آپ کا ٹائم ختم ہو چکا ہے. اگر آپ کا مقصد کوئی انتشار، خلفشار یا ہنگامہ رائی کرنا ہے یا لوگوں کے راستہ روکنا ہے عمران خان کے جلوسوں کا، ایسا نہیں ہوگا. ہم یہاں بیٹھے ہیں. تو یہ جناب ہے ان کی دفعہ وہ کہتے تھے آپ نہیں کر سکتے، اب کی دفعہ وہ کہتے ہیں کوئی راستہ نہ روکے. سمینہ میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ رانا ثناء اللہ اور شیخ رشید دونوں کی شخصیت میں کوئی زیادہ فرق نہیں ہے. دونوں کی آپ باتیں سنیں، دونوں کے بیانات سنیں، مور اور لیس آپ کو ایک جیسے ہی لگیں گے. دونوں جب وہ وزیر داخلہ تھے وہ بھی اسی طرح کی دھمکیاں دیتے تھے، دھمکی امیز گفتگو کرتے تھے. جب یہ بنے تو اب انہوں نے بھی وہی وطیرہ اپنایا ہوا. دیکھیں اس طرح سے معاملات نہیں سمجھتے. آپ جتنے اس طرح کے جارحانہ بیان دیں گے آپ تو بعد میں ایک دوسرے سے مل جائیں گے، لیکن عوام جب آپ کی باتیں سنتے ہیں تو ان کے جذبات اور طرح کے ہوتے ہیں، وہ پرووک. ہاں جی، اس سے نقصان ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے اس قوم کا ہوگا، اس ملک کا ہوگا. خدارہ آپ ہوش کے ناخن لیں اور آپ اس طرح کی باتوں کو چھوڑ دیں. آپ کے جو اختلافات ہیں آپ ان کو اختلافات کو اسی طرح سے رکھیں، لیکن لوگوں کے یہ دیکھیں لوگوں کے بچوں کو تو اس طرح سے ایک دوسرے کے آمنے سامنے نہ لے آئیں. ہلال صاحب بھی کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں. جی ہلال صاحب. دیکھیے میں صرف یہ کہنا، چھوڑیں یہ ثناء اللہ اور رشید کی باتیں چھوڑیں، کیوں لڑتے ہیں، لڑتے رہیں گے، ان کا کام ہی یہی ہے. میں آپ کو کچھ اور کہنا چاہتا ہوں جو شاید میں پہلے دفعے ٹھیک سے نہیں ایکسپلین کر سکا. میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ 20 لوگ کا ووٹ آپ کاؤنٹ کرنا چاہتے ہیں، آپ نے کاؤنٹ کر دیا، ٹھیک کیا، کاؤنٹ کر دیا، وہ یہ الیکٹ ہو گیا. کون؟ حمزہ. مگر وہ جو 20 لوگ ہیں وہ ڈسکوالیفائی ہو گئے ہیں، اس لیے انہوں نے پر سے وہ کام کی ہے جو ایکٹ آف پارلیمنٹ کرتا ہے، تم نہیں کر سکتے ہو.
تم نے اپوزیشن کے لیے ووٹ کیا ہے اگینسٹ دی انسٹرکشنز آف یور پارٹی. تو اس کے معنی 20 ویکنسیز اسی وقت کریٹ ہو جاتے ہیں جب کورٹ کہتا ہے آپ نے خلاف ورزی کی ہے آپ کے پارٹی کے حکم کا, لہٰذا آپ اب ممبرز آف پارلیمنٹ نہیں رہیں. وہ چھوڑے کتنے دن تک نہیں رہے, کب تک یہ وہ. تو جب وہ 20 لوگ نہیں رہتے ہیں ممبرز آف پارلیمنٹ تو ان کی میجورٹی تو ختم ہو جاتی ہے. وہ کدھر سے آئیں گے 20 لوگ ان کے لیے؟ کل وہ دوسرا گورنر, جو بھی گورنر ہو یار, وہ مسعود چپراسی کو بھی گورنر لے آئیں, وہ کیا نام ہے اس کا, اس کو آپ کہیں کہ ووٹ آف کانفیڈنس لو, تو کیا کہے گا گورنر؟ کہے گا پلیز ٹیک اے ووٹ آف کانفیڈنس, میں گورنر ہوں, میں جاننا چاہتا ہوں تمہارے پاس میجورٹی ہے, 20 لوگ تمہارے غائب ہو گئے. نہیں سر, وہ ان کا اپنا گورنر ہوگا تو وہ نہیں کہے گا نا, وہ اپنا گورنر ہوگا تو وہ نہیں کہے گا. لیکن اس میں ایسا نہیں چل سکتا ہے, تو پھر لیجسلیشن پہ ان کو میں یہ بات کہنے لگی تھی, میں بالکل یہ بات کرنے والی تھی کہ وہ کہے نہ کہے, لیکن بہرحال پھر لیجسلیشن کیسے ہوگی جب میجورٹی نہیں دے گی؟ آپ کو بل بھی پاس کرنے ہیں, بجٹ بھی پاس کرنے ہیں, تو اسی لیے تو میں پوچھ رہا تھا لیجسلیشن نہیں ہو سکتا. ہاں جی, یہ ایک بہرحال بات ہے. لیکن اس پہ عمران صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی بھی لیگل ٹیم کی مشاورت ہے کہ کورٹس میں جائیں گے اور اس کے بعد وہ وہاں سے سٹے لیں گے. لیکن عمران صاحب یہ بھی بات ہے نا کہ یہ دیکھیں یہ تو جائیں گے, سٹے کیسے لیں گے جب آپ کے پاس نمبرز نہیں ہے سمینا؟ ہاؤ ول یو گیٹ اے سٹے؟ کس بیسس پہ؟ نہیں ہلال صاحب وہ یہ کہہ رہے ہیں جو آپ سنیں نا, ہلال صاحب وہ جو کہہ رہے ہیں کہ جو ممبرز کو ڈی نوٹیفائی کیا جائے گا وہ جا کے اس بات کے اوپر عدالت میں اپیل کریں گے, تو پھر وہاں سے بات تاریخیں اور یہ وہ چیزیں بڑھتی جائیں گی, تو پھر معاملہ اچھا چلیے ٹھیک ہے, میں مان گیا ہائی کورٹ ان کو 3 مہینے کے لیے دے دے گا سٹے. کتنے مہینے کے لیے دے گا؟ 5 سال کے لیے؟ خیر یہ تو میں عمران صاحب کو بھی یہ کہنے والی تھی کہ ہم عدالت پہ تو ہم نہیں کہہ سکتے کہ وہ کرے گا یا نہیں کرے گا. بات یہ ہے کہ عدالت پہ تو ہم بات ہی نہیں صرف الیکشن سے بچنے. سر گزارش یہ ہے ہلالی صاحب, یہاں ہر دور میں عدالتوں سے وکیلوں کا کیا کام ہوتا ہے؟ انہوں نے قانونی نقطے نکال کے اچھی سے اچھی فیس لے کے اپنے کلائنٹ کو اس سے فائدہ دلانا ہوتا ہے. اب عدالتوں نے, میں نے آپ سے پہلے بھی کئی دفعہ عرض کیا ہے, عدالتوں نے ایویڈنس پہ فیصلے کرنے ہوتے ہیں, جذبات پہ نہیں. ان کو ایک چیز سب سامنے, سر گزارش سن لیں نا, اب انہوں نے اگر یہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں قانونی طور پہ غلط فیصلہ کیا گیا ہے, ہم کیس اپیل پہ آئے ہیں, ہمیں حق حاصل ہے کہ ہم ہائی کورٹ میں, سپریم کورٹ میں اپیل کر سکتے ہیں, ہماری اپیل سنی جائے, تو کورٹ جو ہے ان کی اپیل اگر سنتی ہے اور ان کو کرتا ہے, یہ عدالت نے فیصلہ کرنا. معزز عدالت کے بارے میں ہم کچھ بات نہیں کر سکتے, عدالت اس وقت دیکھے گی اور فیصلہ کرے گی. ضروری لیکن عمران صاحب اگر عدالت کہتی ہے کہ الیکشن کمیشن نے آئین کے مطابق کلیئر کٹ ہے نا آئین, اس کے اوپر فیصلہ دیا ہے, اس پہ کیا اپیل ہو سکتی ہے؟ اگر بالفرض عدالت یہ فیصلہ کرتی ہے تو پھر تو ایک آپ سمجھتے ہیں نا حمزہ شہباز کی گورنمنٹ گئی پھر تو پنجاب میں, اگر اس سے عدالت سے انہیں ریلیف نہیں ملتا. سمینہ گزارش یہ ہے کہ سیاست میں بہت سارے پتے ایسے ہوتے ہیں جو آخری وقت تک شو نہیں کیے جا سکتے. آپ کیا وہ پتے جو آپ کو نہیں پتا ابھی تک نا, وہ پتے جو آپ کو بھی نہیں پتا, ٹھیک ہے, میں آپ کو ایک اور چیز بتانا چاہتا ہوں. جیسے کورٹ دیکھتا ہے کہ وہ ڈسکوالیفائی ہو گیا ہے, گورنر کا ایک فرض ہوتا ہے کہ پوچھیں لیڈر آف دی ہاؤس کو کہ معاف کریے 20 لوگ آپ کے غائب ہو گئے ہیں, میرا فرض ہے پوچھنا آپ سے, پریزیڈنٹ صاحب نے مجھے حکم دیا ہے کہ کیا آپ کی میجورٹی ہاؤس میں ہے, کائنڈلی ٹیک اے ووٹ آف کانفیڈنس. اب اس کے خلاف بھی اپیل میں چلے جائیں گے, وہ 6 مہینے ہو جائے گا. ہلالی صاحب, پھر وہ جب ہلالی صاحب ایسا تو نہیں چل سکتا. ہلالی صاحب سن لینا, یہ تو آپ سمجھتے ہیں نا ایسا نہیں چل سکتا. مجھے آپ یہ بتائیں کہ آج تک ماشاءاللہ آپ عمر میں تجربے میں مجھ سے تو بڑے ہیں, آج تک یہاں سب گورنرز نے اسی طرح سے کیا کہ جو قانون اور آئین کہتا تھا اس پہ پوری طرح سے عمل کیا, یا اپنی پارٹی لیڈرشپ کی بات مانی ہے؟ مجھے تو پچھلے ماضی قریب میں یا ماضی بعید میں سوائے 1-2 گورنرز کے کوئی ایسا گورنر نظر نہیں آتا
تاریخ کے اوراق میں بھی وہ پارٹی لائن ٹو کرتے نظر جس آتے نے ہیں. پارٹی لائن ٹو نہ کی ہو اور جس نے پارٹی لیڈر کی بات نہ مانی ہو, صرف قانون کی بات کی اچھا ہو, چلیے آئین وہ کی تو پھر بات گورنر کی. کی بات ہے, آگے بجٹ تو آنا ہی ہے جون میں, پنجاب اسمبلی پنجاب صوبے کا بھی بجٹ پیش ہوگا, تو وہ کیسے پاس ہوگا یہ خود بخود ایک لٹمس ٹیسٹ ہو جائے گا کہ میجورٹی ہے یا نہیں ہے. تو گورنر چاہے کہے نہ کہے, اس صورت میں بھی جو بجٹ فائنانس بل ہوگا اس کے اوپر ایک ظاہر کرائسس کریٹ ہو سکتا ہے پنجاب میں اگر یہ لوگ ڈی نوٹیفائی ہوتے ہیں. لیکن اب بہت ساری بات اگر مگر کے اوپر ہو گئی ہے, تھوڑا آگے چلتے ہیں. عمران صاحب, زرداری صاحب نے ایک بات کی کہ جلد ہی عمران خان صاحب کو ہم کے پی میں اور بلوچستان میں بھی سرپرائز دیں گے. اب کون سے سرپرائز آنا باقی ہیں, اور بلوچستان میں تو پھر کوئی ہم کہہ سکتے ہیں تلپٹ ہو جائے اس سچویشن. کے پی میں 2/3 میجورٹی میں وہ مزے سے بیٹھے ہوئے ہیں, انہیں وہاں کیا سرپرائز ملے گا؟ سمینہ, میں آپ سے بار بار کہتا ہوں یہ صرف نرز کی گیم ہے, یہ کر سکیں یا نہ کر سکیں. زرداری صاحب نے بھی جو یہ بات کی ہے وہ اسی لیے کی ہے کہ پسوڑی پا دیو, اپنی پا دیو اگلے نو, یعنی کہ وہ کہہ دے او ہو اچھا یہ کے پی میں بھی پتہ نہیں کیا ہونے لگا ہے. اور اگر زرداری صاحب نے یہاں پہ قومی اسمبلی میں لوگوں کو اکٹھا کر لیا تھا سندھ ہاؤس میں, تو کہیں یہ نہ ہو کہ وہاں پہ بھی ہو جائیں. اور اگر پنجاب میں پی ٹی آئی کے لوگ مسلم لیگ نون کے ساتھ آ سکتے ہیں تو وہاں بھی تو پی ٹی آئی کے لوگ کسی اور کے ساتھ جا سکتے ہیں. اس لیے وہ صرف زرداری صاحب نے یہ معاملہ اسی لیے کیا ہے کہ وہ اپنے مخالف کو یعنی عمران خان صاحب کو, لیکن وہاں ویسے عدم اعتماد جمع کرا کے واپس بھی لی گئی تھی کیونکہ جو بھی ان کی ایشورنس تھی کہ جی نہیں یہ اتنا آسان نہیں ہے. لیکن اگلے وہ کہتے ہیں نا پسوڑی پان والی گال, بس اسی طرح سے. لالی صاحب کچھ ایڈ کریں. جی لالی صاحب. دیکھیے آپ نے جو کہا ہے اب تو میں ایمان سے شرمندہ ہو گیا ہوں. ابھی آپ نے کہا ہے 10-15 منٹ کے لیے ہم بات کرتے رہے کہ اگر بھی آپ کی میجورٹی نہیں ہے پھر بھی آپ چیف منسٹر رہ سکتے ہیں. مانے اس سے بڑا ڈیموکریسی کا نیگیشن کیا ہو سکتا ہے؟ آپ لوگ کنونس ہو گئے ہیں کہ پھر بھی یہ چلتا ہے, یہ پالیٹکس ہے. نہیں, یہ پاکستان ہے, پلیز انڈرسٹینڈ. دوسری بات زرداری صاحب کی بات, اب زرداری صاحب کا کیا دھمکی ہے, میں ادھر جا کے خرید لوں گا جیسے میں نے سندھ ہاؤس میں خریدا. آپ کو شرم نہیں آتی ہے یہ ڈسکس کرنے؟ نہیں, I swear I am ashamed کہ ہم جب ایک آدمی جو اس پریزیڈنٹ رہ چکا ہے ہمارا, جو ایک آدمی جو کیا پتہ نہیں کیا کیا پی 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 لارجسٹ پارٹی ان سندھ میں, وہ کہہ رہا ہے کہ میں فکر مت کرو ادھر بھی میں وہی کروں گا جو میں نے سینٹر میں کیا ہے, جو 12 بلوچ کو میں نے کیسے خریدا ہے. یار isn't it sickening؟ کب تک عمران یعقوب صاحب, کب تک اس قسم کے طریقے سے ہم لوگ ایک ملک چلائیں گے, ایک پارلیمنٹ چلائیں گے, ایک سسٹم چلائیں گے؟ مجھے آپ بتا دیں. میں بتا دیتا ہوں. پاشن نہیں ہوتا. بالکل ٹھیک. ہلالی صاحب یقین کریں یہ نظام اسی وقت ٹھیک ہو جاتا جب اگر عمران خان صاحب کو 2018 کے الیکشن میں متعلقہ سیٹیں نہیں ملی تھیں, وہ اتحادیوں کے ساتھ جا کے حکومت نہ بناتے اور کہتے جناب میں ری الیکشن میں جاؤں گا, میں نہیں حکومت بناتا. اتحادی کرنا تو الگ بات ہے. اور کسی کے اچھا چلیے فیصل کریم کنڈی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. پرابلم یہ ہے کہ آپ مجھے بات کرنے نہیں دیتے. میری بات نہیں, بات یہ نہیں ہے. چلے کنڈی صاحب سے, فیصل کریم کنڈی صاحب موجود ہیں تو انہیں سے کہتے ہیں کہ وہ یہ میجک کیسے کریں گے. بہت شکریہ فیصل کریم کنڈی صاحب, پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ہمارے ساتھ موجود. کنڈی صاحب پہلے چونکہ یہ بات ڈسکشن میں ہے تو میں اس لیے آپ سے یہی پہلے پوچھ لیتی ہوں. زرداری صاحب کہہ رہے ہیں کہ کے پی میں اور بلوچستان میں بھی سرپرائز دیں گے خان صاحب کو, تو وہاں کے پی میں تو 2/3 میجورٹی ہے, ایسا کون سا جادو چلے گا کہ وہاں پہ کوئی سرپرائز مل جائے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں پہلی بات تو یہ کہ میرے خیال میں غالباً 2/3 میجورٹی نہیں ہے پی ٹی آئی کے پاس. اور دیکھیں جمہوری حکومتوں میں تو چیزیں ہوتی ہیں, اگر کوئی فارورڈ بلاک بنتا ہے, جو کہ ہمیں سننے میں آیا کہ پی ٹی آئی میں فارورڈ بلاک ہے, اور 50% ممبرز اگر فارورڈ بلاک بناتے ہیں تو اپنی علیحدہ نشستوں کی وہ ڈیمانڈ کر سکتے ہیں. تو اگر وہ بنتا ہے تو ڈیفینیٹلی کے پی میں جو عدم اعتماد کی تحریک بالکل آ سکتی ہے. اس طرح بلوچستان میں بھی دیکھیں ابھی کچھ عرصہ پہلے عدم اعتماد کی تحریک آئی تھی جس پہ چیف منسٹر چینج ہوئے تھے, تو وہ بھی ہو سکتی ہے. اور آپ دیکھیں کہ اس میں سینٹ میں بھی جو ہے اپوزیشن کی اکثریت ہے. ہم کورٹ میں گئے تھے, ہائی کورٹ نے ہمارے خلاف فیصلہ دیا, ہمارے حق میں فیصلہ نہیں آیا, اور ابھی ہمارے پاس ایک جمہوری حق ہے کہ ہم
चेयरमैन सेनेट और डिप्टी चेयरमैन सेनेट के खिलाफ भी अदम एतमाद की तहरीक ला सकते हैं। लेकिन कुंडी साहब, ये तो खुद आप लोगों ने एग्री भी किया था कि कोई फॉरवर्ड ब्लॉक नहीं बनाएंगे एक दूसरे की जमातों में, और ना ही उनसे कोई फ़ायदा उठाने की कोशिश करेंगे। ये आपने मिसाक़ जमहूरियत में भी आपस में मामला तय किए थे। तो अब इन्हीं जमहूरी उसूलों के ऊपर आप क्यों नहीं कारबंद हैं? क्यों फॉरवर्ड ब्लॉक बनाने, या अगर बना हुआ भी है तो उसको एक्सप्लॉइट करने की तरफ क्यों जाना चाहते हैं? देखिए, पहली बात तो यह कि मिसाक़ जमहूरियत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज के दरमियान हुआ था। हम कोई एक्सप्लॉइट नहीं करते। हमने किसी को जो है वो ये नहीं कहा कि आप फॉरवर्ड ब्लॉक जाके बनाएं या कुछ करें। खुद अगर इनके लोग इनसे तंग है और उन्होंने बनाए हुआ है तो उसमें तो हमारा तो कोई कसूर नहीं है कि वो खुद वो कर रहे हैं, और वो खुद ही कोई अपने CM के खिलाफ। आप मुझे बताएं कि कश्मीर में किसने दम एतमाद किया था अपने वज़ीर आज़म के खिलाफ? PTI ने अपने वज़ीर आज़म के खिलाफ दम एतमाद किया था ना, हमने तो नहीं किया था वहाँ पर, या कोई और चीज़ नहीं हुई थी। और अगर खैबर पख्तूनख्वा में भी अगर PTI अपने वज़ीर आला के खिलाफ दम एतमाद लेके आती है, उसमें फिर हमारा क्या कसूर है कि हम क्या करेंगे? ये तो इन्होंने रिवाज रख दिया है कि इन्होंने जो कश्मीर में एक अपनी मिसाल रखी है कि अपने वज़ीर आज़म के खिलाफ जो है अदम एतमाद की तहरीक लेके आए हैं। इस तरह में भी PTI जो है वो खैबर पख्तूनख्वा में अपने पार्टी के खिलाफ अदम एतमाद लेके आ जाए। ठीक। अच्छा गुंडी साहब, इस वक्त हम देख रहे हैं कि इमरान खान साहब भी जलसे जुलूस कर रहे हैं, PMLN भी मैदान में उतर चुकी है। आप समझ रहे हैं कि मुल्क इंतखाबात की तरफ बढ़ रहा है और पीपल्स पार्टी भी अब जलसे जुलूस की तरफ सोच रही है, प्लान कर रही है कि करना चाहिए इसी तरह रेगुलर बेसिस पे? देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने पहले ही कहा था कि हम इलेक्टोरल रिफॉर्म की तरफ जाएंगे। सुप्रीम कोर्ट में भी उन्होंने कहा था, और उसके बाद हम फ्री एंड फेयर इलेक्शन की तरफ जाना चाहते हैं, और जिस जमात को भी पाकिस्तान की आवाम मैंडेट देती है उनको हक़ हुक्मरानी है। तो हमारी ख्वाहिश होगी, हमारी कोशिश है कि जल्द से जल्द इलेक्टोरल रिफॉर्म्स हो, फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो। तो उसके लिए देखिए, आप इलेक्शन ईयर में भी हैं, अगर इन टाइम भी इलेक्शन होता है, फिर भी आप इलेक्शन के करीब है, साल डेढ़ जो है वो इलेक्शन कैंपेन जो है पूरे मुल्क में चलाना एक शॉर्ट नोटिस है। तो इस तरीके से जमहूरी हक है PTI का, वो करें। PMLN ने भी शुरू किए हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी जल्द से शुरू करेगी। लेकिन आपने देखा होगा प्रेसिडेंट ज़रदारी साहब इस वक्त जो है वो अपने इज्तिमात से खिताब कर रहे हैं। रिसेंटली अभी भी वो नवाबशाह में मौजूद हैं, मुख्तलिफ इलाकों में उन्होंने वर्कर कनेक्शन से खिताब भी किए हैं, एक्टिविटी स्टार्ट हैं, और हम इलेक्शन के लिए तैयार हैं। अच्छा गुंडी साहब, ये पंजाब में थोड़ा बताइएगा, गाइड कीजिएगा, क्या पावर शेयरिंग फार्मूला तय हो रहा है? वफाक पे हमें ऐसा लग रहा था पीपल्स पार्टी आईनी ओहदों में ज्यादा इंटरेस्टेड है, लेकिन पंजाब में आप लोग आईनी ओहदों से जरा दूर दूर जो खबरें अभी तक आ रही हैं नजर आ रहे हैं, क्या वजह है इसकी? देखिए, पंजाब में जो है वो हमने एक पार्टी की कमेटी बनाई थी, कमेटी ने एक फैसला करना था, कमेटी की मीटिंग हुई थी अपने मेंबर्स के दरमियान, और आज हमजा शहबाज के साथ भी उनकी मीटिंग हुई थी। तो कोई बड़ी बात नहीं है कि हम उसमें गवर्नरशिप पे हम डेडलॉक हो या कोई ऐसी बात हो। हमारी बड़ी खुशखबरी के साथ एक मीटिंग हुई है, और इंशाल्लाह जो है पावर शेयरिंग जो है पंजाब में जो है, हमें मैटर नहीं करता कि हमें स्पीकरशिप मिलती है या गवर्नरशिप मिलती है या क्या मिलती है। हम चाहते हैं कि हम इस हुकूमत को, हम जिस तरह हमने सिलेक्टेड हुकूमत को घेरा है, और इस हुकूमत को जो एलाइज है एज एलाइज हम चलाना चाहते हैं। प्रेसिडेंट ज़रदारी साहब ने और बिलावल साहब ने ये बात की थी कि अगर आप छोटे हमारे जो एलाइज हैं या जो हमारे पार्टनर्स हैं उनको अगर आप मिनिस्ट्रीज भी देना चाहते हैं, हम कुर्बानी देने के तैयार है, लेकिन हम बिल्कुल जो है सच्चे दिल से जो है हम इस इत्तेहाद को चलाना चाहते हैं। अच्छा, लेकिन कुंडी साहब, आप तो सिद्ध के दिल से चाहते हैं, लेकिन अगर हमजा शहबाज साहब को जिन लोगों ने वोट दिए PTI के मुनहरिफ अरकान वो डी नोटिफाई हो जाते हैं, तो उसके लिए भी कुछ तोड़ सोच रखा है आप लोगों ने? फिर तो उनकी गवर्नमेंट ही क्वेश्चन मार्क आ जाएगा ना वजारत आला पर भी, और जाहिर है जो कैबिनेट में आप लोग शामिल होंगे तो आप लोगों की गवर्नमेंट पे भी, तो उसका क्या सोचा है? हमने उसके बिल्कुल बड़ी गहरी सोच भी की हुई है, और उसका हमने तोड़ भी किया हुआ है। जब वक्त आएगा तो फिर इंशाल्लाह वो चीज़ आपको बताएंगे। अभी नहीं हमें, यानी आप कुछ दे दें, कुछ छोटा मोटा कुछ देखें, कुछ आप जब खबरें देते हैं तो कुछ चीजें आपको पता होती है और आप जरा बताते हैं, और आप सोर्स डिस्क्लोज नहीं करते हैं। तो इसलिए जब हम भी इस वक्त जो है कुछ जो है वो बात नहीं कर सकते, जब टाइम आएगा तो इंशाल्लाह फिर उसमें बात। ठीक है, शुक्रिया आपका बहुत कुंडी साहब, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। तो जनाब फैसल करीम कुंडी की गुफ्तगू सुनी। इमरान साहब, आप चूंकि बात कर रहे थे तो मैं आपको ही फ्लोर दूंगी, आप बात कंप्लीट कर लें, फिर आप बहुत गुस्सा करें। नहीं। जी, मैं क्या बात कर रहा था, अब तो मैं बात ही भूल गया हूँ। चलिए कुंडी साहब की गुफ्तगू पे कोई रैप अप करते हैं। नहीं, गुजारिश ये है कि आप देखें, कुंडी साहब ने भी वही बात की है जो मैंने आपसे कहा था कि इन्होंने उसका हल सोचा हुआ है।
और ये वक्त आने पे करेंगे। जैसे मैं कह रहा था कि सारे पत्ते शो नहीं किए जाते, उसी तरह से मैं नहीं समझता कि इनके लिए कोई बड़ा इस तरह से मसला बने, ये उसको मैनेज कर लेंगे। जहाँ तक ये पावर शेयरिंग फार्मूले की बात है तो पीपल्स पार्टी ने इनसे यही कहा था कि हमें 3 आप वजारतें दें और 2 पार्लिमानी सेक्रेटरीज जो हैं वो दें, और उसके अलावा कुछ इदारों की चेयरमैनशिप और वो चाहते हैं कॉरपोरेशंस की। तो उस पर मेरा नहीं ख्याल कि कोई डेडलॉक है, ये इनका मामला हल हो चुका है। हाँ, तकरीबन इसमें कोई अब ऐसी बात नहीं है। लाल साहब लास्ट मिनट है, मैं चाहूंगी थोड़ा सा जो शाहिद आफरीदी के ऊपर बात हो रही थी सोशल मीडिया पे, आप कुछ कहना चाहेंगे उसके ऊपर? बिला वजह उनको तनकीद का निशाना बना रहे हैं, क्या ख्याल है आपका? नहीं, मेरे ख्याल में इट्स नॉट इन गुड टेस्ट। शाहिद अफरीदी और इमरान, आई मीन क्रिकेट के बाहर उनका क्या ये है, और मैं नहीं समझता इस किस्म की लड़ाई में कोई फ़ायदा है। मैं आपको सिर्फ जिक्र ये करना चाहता हूँ कि आपको पता नहीं समीना है कि नहीं कि आज 2 घंटे 2 फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर्स हमज़ा के सिटिंग रूम या वेटिंग रूम में बैठे रहे, और 2 घंटे के बाद उनकी मुलाकात हुई है हमज़ा शरीफ से। हिलाली साहब, मैंने जब ये कहानी मुझे हिलाली साहब माफी, ये खबर जो है ना फेक है, इसकी तरदीद आ गई। चलें जी, अब वक्त खत्म हो गया तो वरना डिटेल में बात भी कर लेते। हिलाली साहब फिर कभी इस पे बात करेंगे। आज के प्रोग्राम का नाज़रीन वक्त खत्म हुआ, इंशाल्लाह फिर आपसे मिलेंगे। अल्लाह।